मजलिस से अजान पढ़ेंगे और अजान अलियत पर पढ़ेंगे। अब आपके सामने शहनशाह विक्रम साहब जाकर आपको अतू मजाल मोहम्मद वाले मोहम्मद क्या फरमाएं। हया का चमन खिला है हुसैन के सर पे,
جہاں کو رزق ملا ہے، حسین کے صدقے، سطر سنیے، جہاں کو رزق ملا ہے حسین کے صدقے، لگا کے ہر کو گلے سے، کہا یہ غازی نے تو بھی میری سر سے بچا ہے حسین کے صدقے۔ لگا کے ہر کو گلے سے، کہا یہ غازی نے تو بھی میری سر سے بچا ہے حسین کے صدقے۔ ہر بندہ مقبول ہے جناب سید علی، ہر ادا ہو سکتے ہیں جب آواز بلند صلوات اس بیوی کی عظمت پڑ گئی۔ مالک کائنات تو سلامت رکھیں، قصیدہ پڑھنا چاہنا صرف ہے اس بیوی کی شان کا، قصیدہ پڑھنا چاہنا جن کی دہلیز دار لائے رہے احترام رکھے، جن کے دروازے کی اللہ ایڈی عزت رکھی ہے کہ جے نبی دے پسینے جو اللہ نبی خلق کیتا، جے نبی دیاں زلفاں دیاں اللہ قسم قرآن نے چاہیے، جے نبی دے شہر دیاں قسم اللہ قرآن نے چاہیے، جے نبی دی سواری دے سمباں چوں نکلن والے چنگاری دیاں قسم اللہ۔ بولو جڑے بول سکدے ہو یا تک سن لو، اللہ قرآن نے چاہیے بھائی جان، اگر وہ نبی بھی اس دروازے سے آ جائے پھر اللہ آ جائے، روک کے پہلے اجازت مانگ میری کنی سے خاص ہو، معرفت میں لوگ بیٹھے ہو، اگر نبی اجازت مل پوے تو اندر داخل ہونا ہے ورنہ تو بھی اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ جس بی بی دے پتو شریف پہ عقیدے والے لوگ بیٹھے ہو، ایک سونے کی شکل تھوڑے حوالے کرے گا، دل بڑے دل ہاتھ ہوئے تو دعا کر سکتے ہیں، اس بی بی دی شہادت میں قصیدہ تلاوت کرنا چاہنا ہے، جس بی بی دے بیڑے، جس بی بی دے بچیاں دا اٹھن بان قرآن ہو گئے، سلام جڑے سطر تک ہو گئے، سلام تک ہو گئے۔ پہلے دعا سے بندے دے ایک اور سطر دعا کرنا چاہنا ہے، اس بی بی دی عظمت میں قصیدہ تلاوت کرنا چاہنا، جے بی بی دی تطہیر دی چادر اگر مدینے دے سائمان ہوئے تو پنج پاک مکمل ہی نہیں ہو سکتا۔ مانے تو سلام، اس بطول دی شان کا قصیدہ جڑی اولاد بھی رکھتی ہے پھر بھی بطول ہے، میں بادشاہ حسین کی والدہ مالک کی شان ہے، جناب سیدہ کی شان ہے، پاک رسول کی اکلوتی بیٹی کی شان ہے، قصیدہ پڑھنا چاہنا اور اپنا حق ادا کرنا چاہنا کیونکہ مقروض ہے جناب جناب سیدہ کے، اس بی بی کی ذات پہ گھٹیا تر صلوات پڑھو میں بادشاہ۔ اللہ اس دھرتی کا جو
سلامت رکھے دور دور تک نظر برتن معاف ہو رہا جناب سیدہ کی شان ہے شیر مکمل ثانی مکمل کرنا چاہنا جڑے سوال سننے ہو اچھے کلام سننے ہو نیا لو صاحب سر سامنے تے گل سننے ہم کر رہے ہاں ممنون
ਤੇ ਮਮਨੂ ਨੀ ਦਾਜ ਤੋਂ ਮਕਸਦ ਸਾਡਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਇਹ ਤਬਲੀਗ ਦੀ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੋਮਣ ਆਏ ਬੈਠੇ ਅੱਛੇ ਮੌਸਮ ਦੀ ਰਾਤ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਗਰੀਬ ਦਾ ਨਜ਼ਰ ਕਿਰਤੋਂ ਦੇ ਕਿਰਤੋਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫੋਂ ਡਾ ਮੁਹਰਮ ਤੋਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਸਜਦੇ ਤੱਕ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਮੁੱਕ ਹੋ ਸਕੇ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਦਿਲ ਦੇ ਹਕੂਮਤ ਭੇਣ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਸਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਵੀ ਇੱਕ ਮਖਸੂਸ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਛੋਟੀ ਔਲਾਦ ਕਰਕੇ ਜਵਾਨੀ ਚੜ੍ਹਦਾ ਉਸਦੀ ਜਵਾਨੀ ਚੜ੍ਹਨ ਤੱਕ ਕੁਛ ਉਸਦੇ ਹੁਕਮ ਕੁਛ ਉਸਦੀਆਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਪਿਓ ਮਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਜੇਕਰ ਫਟ ਪੈਂਦਾ ਪਿਓ ਮਾਂ ਛੋਟੀ ਵਾਲੇ ਕਮਰ ਦੇ ਹੋਣ ਗੱਲ ਉਹ ਸਮਝ ਸੀ ਜੈ ਘਰ ਚ ਔਲਾਦ ਹੋ ਸਕੀ ਖਾਲੀ ਨਾ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਲਕਾਂ ਇਹ ਖਾਲੀ ਖਰਾਬ ਇਸਦੇ ਦਰਾਂ ਦੇ ਸਭ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਆਦਬੀਆ ਸੋਹਣੀਆਂ ਪੋਸ਼ਾਕਾਂ ਪਵਾਈਆਂ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਬੜੇ ਕੇ
برداشت کرے تو پناہ دے میں رہائش مانگتا ہوں ایک لحظہ دروازہ کھول
ਸਭਾ ਨੂੰ ਖੜਾਚ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਦਿੱਲੀ ਤੱਕ ਜੁਮੀ ਲਿਖਣ ਪੈਣੀ ਗਾਹ ਰੱਖੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਨਿਕਲੀ ਵਾਲਾ ਮੋੜ ਮੁੜ ਬਣਿਆ ਵੱਡੀ ਗਲੀ ਛੱਪਾਸ ਦੇ ਬੜੇ ਦੀਆਂ ਕੁਛ ਹੋ ਗਏ ਸੈਦ ਅਲੀ ਵੱਲ ਕੋਫੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਜਾ ਲੈਣ ਦੇ ਅੱਬਾਸ ਮਰਹਬਾ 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 ਯਾ ਸੈਦਾ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਗਈ ਹੈ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਕਰਮ ਨਾਲ ਆਗੇ ਫਰਮਾ ਸਹੀ ਮਨ ਪੜਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਸੈਦ ਅਲੀ ਮੇਰੀ ਕਣ ਰੱਖੀ ਨਿਗਾਹ ਜਿਹਦੇ ਵੇਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਲੀ ਵਾਲਾ ਮੋੜ ਮੋੜ ਬਣਿਆ ਸੈਦ ਅਲੀ ਕੋਫੇ ਦੀ ਗਲੀ ਜਾਣ ਪਤ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਗਰੀਬ ਪੱਤਰ ਜਾਣ ਇਹਦੇ ਮੌਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਖੜਾ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੀ ਸਤਨ ਤੇ ਮਜਲ ਸਮੋਹੀ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਮੌਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਕੋ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਰੋਦੋ ਆ ਪਿਛਾ ਮੁੜੇ ਕੂਫੇ ਦੇ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਦਾ ਸੀ ਅਦਾਏ ਅੰਦ ਹਰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਜ਼ਾਨੂਆਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਬਿੱਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਫਕੀਰ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਪਾਸ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਤੋਂ ਤੂੰ ਵਾਕਿਫ ਹੈ ਤੇ ਲੰਸਾ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੇਰਾ ਵਾਸ ਹੋਰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਰਨਾ ਚਾਹਦਾ ਨਹੀਂ ਮਿੰਨਤ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਬੇਰੀ ਤੇ ਪੰਦਰਾ ਅੱਜ ਕੋ ਇਹੋ ਜੀ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਚਲਾ ਚਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੇ ਬੈਠੋ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਮੰਨ ਕੇ ਮੁਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਚੱਕਰੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਜਲੂਸ ਖਤਮ ਹੋਵੇ ਮਗਰਬ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੰਧਾਰ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਗਲੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਚਾਰ ਜਾਂ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰੋ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਲਈ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਹੱਥ ਛੋੜ ਦੇਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਮਾਇਸ ਮੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਪੜਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਔਲਾਦ ਆ ਮੈਂ ਤਰੇ ਪੁੱਤ ਰੁਕਈਆ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਜੁੱਤੀ ਨੂੰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਛੋੜਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਪਿਓ ਨੇ ਬੜੇ ਨਾਜ਼ੁਕ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹਨ ਤੇ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਗਲੀ ਦੇ ਸੁੱਟਣਾ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਕੀਲ ਕੰਨ ਕੱਟ ਕੇ ਤੁਰ ਰਹੇ ਚਾਰ ਕਦਮ ਲੱਗੇ ਤੇ ਛੋਟੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਯਾਦ ਆਈ ਤੇ ਦਾ ਮੋੜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਸਭਾ ਦਾ ਸਿਰਾਣਾ ਬੜਾ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਸੁੱਟਾ ਹੱਥ ਦਾ ਸੁੱਟਾ ਯਾਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੱਥ ਲਗਾ ਮੈਨੂੰ ਜੋੜੀ ਤੇ ਤੂੰ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹੈ ਯਾਦ ਕੜਕ ਤੋਂ ਉੱਠਾ ਜਿਵੇਂ ਪੱਖੀ ਤੋਂ ਕਰਨ ਲੱਗ ਲਏ
میں کوئی نظر پوچھ کر رہی ہیں، میں دوڑ پہ کھانا بنوایا ہے، کھانا چاہ کے میں زندہ ہونا چاہیں مشہورت ہے مجھے چھے سے زندہ ہونا چاہ قیام پر دبن گر رہا بڑا شہدہ سا دیوار میں چکرہ مار کے لگا رہوں دے میں کھایا کھانا کھا موں جماعتم کر کے دے مشہور عید کی رات میں بھیرا مر ونجن انتظار نہ کر بھئی انتظار نہ کر میں اگلے دمی میں بیٹھ پیا کرے میں وہ بھیرا کھانے نہیں کھانے ادھے اللہ مان کر کیا کھیلے میرا بھیرا مر گئے سیدہ دے مشہور تجھے منت کی تھی ہم جو علیہ دا علیہ کا قید کھانے نہ دے تایا اپنی مرضی کی تھی ہے تھوڑی دیر پہلے تو قید کر کے بھر گئے وقت پہ وقت پہ نال بخار کا زور ہے سفرہ رہا تھکا ہویا رہا میرے نال کھلے گا رہی ہے میں پوچھتا رہی ہوں طبیعت کیا ہو رہی میں کو آدھا ڈاٹا آ رہا ہے اور کی پہنی بھی دیئے دیر دیر ہو گئی میں بھیرا سے نام نہیں ہنسنا لیتا میرا بھیرا میں جواب نہیں پہ دیتا پتلا گیا میرا بھیرا مر گئے مشکورہ پہ آتا آگا کھلے رہے ہیں تم میں بھج پائیں دروازہ کھولے رہے ہیں پھر تو آئے ہو اس مرکوم جوچ اس کو رکھا کم سے کوئی نہیں رکھئی ہے دلال اللہ جدا مشکورہ ہے میں دروازہ کھولے نا رکھئی ہے دلال کون جو بھار زمین جو ستا کر رہا بھیرا جو اٹھے آگے بھیرا چھڑ پہ موں چون گیا میں مشکورہ آگا ہم نا میرا بھیرا نماز پڑھ دیا مان گئی صدقے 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 ہو کون مشکور نفس جا تھکے مشکورہ تے زندہ ہے کوئی نہیں آدھے زندہ ہے مطلب رسول اللہ امیرنا لیمی نمولے سی کافی تیری کوشش کی تھی جواب میں نے کہا سید مشکور جی شہزادہ ایڈا ساتھ ہے جب دھیا ہی انہوں کی ملت میں آگئی ہے دو دو بڑے اپنے پر ہیں تیری بھی ہے آگے سید پردادار خاندان نظری و بسکی ہے لیکن یہ ادھرات کا ٹائم ہے میں وعدہ کرے گا میں نے اسے مجھے کہا ایک لحظہ دھیا کے بیوی کو زندہ میں چھینا تھوڑی دیر عید کی راتے تیری دھیا ہی ہیں بیوی بڑھ بنجن تیری بیوی دی ماں بڑھ کے بیرا جگا دے گے یا کیڑا بڑھ دے جرا ہے نہ در سے کسی ممبر دے قسم میں دوڑ دو والا کھا کے بچائے جیتا گھر دے بچائے نہ بیوی پلک دے ہائی نہ بستر دے ہائی مٹی دے بھائی کے کالے کپڑے پا کے دھیا ہوئے کر کے بیٹھی رو دیا رو کیا دے تو وہ مٹیاں دے کہہ لے لائے موں دے ماتم کر دے آتے ہیں تو اسے دان بھی ہیں لکھے پاس آئی ایک بیوی آئی ہے جیتے انگل نام چار سال بچی ہے یہ کنے جو خون بتا رہا تھا وہ بیوی سارے گھر دے بھائی پا کے اپنے باپے کو آگو میں نے یہی دے بچے نے رو دے پابر بھائی حسین دے آتا رہا تھا اور پابر حسین دے آتا ہے میں تو یہاں کی دعائی کر سکتا آتے جب کی تو میں میرے نام جیتے بھول کے تو بھاگ چندرت کلے مدد چندرت کلے مدد جب میں ایتر میں نالا پنکوائے مشکورے بچو بیوی سے بچو دیا چندہ ہوں جائے اور تردیب لیتی ہوئی مٹی کے لیائی ستا سجے پاس سمار بیٹھا پھرا جاتا بیٹھا تو انہیں جب ہو لیں گا پردیش سے جو جو کے سکرن کے سکرن میں کہنے نال کلن کرا یا مشکور کی بیوی اندر تاتے گئی ہے دوچے پاس سے نگاہ مکھا رکھے پردادار خاندان پر پردے نا دیوار تے منہ رکھ کے تے ہگلا دائیں نا سچا جھولی دیوا میں وین ایو کرنا جان پردے سے تے ماں ملن آئی ہے اور نہیں آیا بتا یار دے ہے نے کہ نیرو گئی علی جوڑی دے صدقے جا دھارا یا دھارا اکثر اپنا والی فرما دھی ہم باپ پیرا دے پاس بہن پیرا دے تلیہ تے منہ رکھ کے آکھیں وین کرنا مشکور کی بیوی سچا ہے مشکور شہزادے پیر چا کے ڈولی چ رکھنے پہلا دی اتلیا تے منہ رکھ کے اجے جاگ بھیڑی عید منائی میں صدقے ہوں میں صدقے ہوں میں صدقے ہوں جنن عید کا نام ہے کرتو جو میں اٹھے تے میں پکھے جو گل لگ گئے جنن حق کو نہیں اس دا بھیڑا اپنا ماں رو کے اجے یتیم سمجھ کے میرے نال مذاق کیتا وے میری ماں ہویا تے ہاتھ دے ہاتھ رسیا ہویا
میں صدقے اور ہوں مقبولہ دے میں اور کچھ نہیں کر سکتا اسے نام کا دروازہ کھول سکتا سید نے میرا احسان ہو سکتا اس رات کو ہم کر بلا کر رہا تھا سارا ماما ہی رہا ہے سارے بڑا میں جب ہم پھر نہیں آگی سارے ماما نے کافل اچھا دی ماں کو یعنی میں کے اور کافل دھول کی خاصا سارا ماما نے کون کو سکتا زندہ کی طرف کھل گئے دل والے اور ممبر کی قسم ہے اسے اٹھ جل حج پھر گزر گئی میں تابوت برآمد کی دل سے صاف میں ایک سطر پڑھیے بے جہاشا ماتم ہوئے سیدہ کا ممبر کی قسم ہے میں کہوں گا زندہ کے دروازے کھل گئے تقدیر نے دروازے بند چلا جڑے ذاکر گھر میں بیٹھے ہو تقدیر نے دروازے بند چکے تھے جڑے پاس ہوں کرے نے ہم نرس اوٹھے دیا گلیاں مکدیاں ہیں نہ رہ لگتا ہم ساری رات اوٹھے دیا گلیاں کیا صبح اور نمودار ہوئی ایک تالاب کے کنارے تھے ایک ٹرک کے آپ دور گھرا پائے میں نکلے تھے گلے چھپن پا صبح کا ٹائم ہوئے بارش کی بیوی بے شمار اس کی بیوی آئی تالاب سے پانی بھرن واسطے ارادہ کی تس پانی بھرنا یہ پانی ہے تو اکس کتنے پانی ڈول گئے مت کے تھے رکھ کے پاس منہ سے ماتم کر کے دل میں بھولتی نہیں بھانے تو روپیہ دے لا لو آج نہ سب بھول گئے ہیں آج یہ لہے ہو میں تورے درد دکھا نہیں جاؤں گھر سے بچ بھی نہیں پچھلے کمرے سے آتے بہترین بستر دکھتے بہترین کھانا ملتا سے لفظ آتا تو جب میں علاج جانا ڈھیر ساری بستر کے بعد نرم بستر ملے میں دوے میرا سید بتا شرا کرو گیا دیا میری بہن کے ساتھ چھوڑ دے میرا سر تیرا باہر کو کا دکھ تو جا تو میرا تے گل وچ پائے میرا تے گل وچ پائی پاک کے سوتن نرم جس کرائی مدت کے بعد جس کر ملنا نے ڈاڑے تھکے ہوئے تھے اک لگی نے تے نظر آ گئی کہ تو اے بغیر اس حالت ساری رات بولا چلے نے تے نظر آ گئی رکاب میں جب نکلے ہوئے رشتہ جانتا ہے انہاں دا رشتہ اج گڈ جانتا اج تیری منت کرنی ہے سر دینا کی گل تے چا کے چہتم خرید نہ کر وقت یاد کر ادلت دا گھر ہے نا ایک کہیں بڑھا دیتا ہے یا دے عباس فرما دیتا اچھا یا دل دسا میرے نال تیری شادی کہیں کی دی گئی یا دے عباس کی تھی روزی روزی پھٹ گئی ہے اچھا آخری گل کا جواب دے اگر یہ عباس سے بڑے تھے ہوں گے یا دے یقین عباس سے بڑے تھے آج یہ ملت لا جہنم خرید نہ کر یا دے نہیں کافی دیر کوشش کی تھی میں نے ملے اجا کیے کے لگتا کہنا یا مقام کی چھت سے چھوٹے شہرہ کے خواب اس بھیڑی کو لٹھے مانا ملکات ہوئی یہ ہوتی ہمائن کی تو اس کوفے دیا دیوارا ہر لنڈا کوئی ہے جلدی نہ لیتے گئے گھوڑے کو گھرک مارے یا دے مکان کی چاہتے میں کتے اس مکان میں چھتوں میں یا دے میرے دے میں تنہوں نے وعدہ کرے نہیں اس وقت کمرے دور کے مسافر نہیں رکیہ کے بھتر نہیں کوئی ہم شاید بچہ رہوں گا ہوتی یا دے رہی جلدی کر رہے مکان کی چاہتے میں رب دریا کو نہ کرا رہی ہے یہ ادھے چاکے میں رکھتی ہے میں دلیاہ ہم نہیں پیانی یہ بغیر تلوار چاک کے سیڑیاں چڑھتا گئی ہے یہ دی بیوی مٹی پہ باندھی گئی ہے بزرگوں اولاد علیہ گھٹے ہو مقام میں چھتے آئے تالہ لگا ہویا یہ بغیر کے بچے پتھر چاکے تالہ کے مارنا شروع کی دے میں آتا ہونا پتھر تالہ کے نہیں روپیہ کے جگر کے پیانا لگے تالہ ٹوٹ گیا ہے تلوار اکسل گیا غیر اکنالے ہوئے بغیر اندر آئے ਮਰੇਜ ਕਾ ਪੀਂਦਾ ਰਾਂ ਬੇਰੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆਰੇ ਹੱਥ ਮਰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਮੈਂ ਨਫੜਾ ਮਰਨ ਨਾ ਸਦਰ ਮੈਂ ਨਫੜਾ ਹੱਥ
سیڑھیاں نہیں نظر رکھ رہے ہو سیڑھیاں لانیاں شروع کی دین ایک لٹ وڈے شراب دے سر دے دو جات چھوٹے شراب دے سر دے او غیرت مند انسان بیٹھے ہو رب جانے رو گئیاں دے لال سیڑھیاں کی میں بیٹھے ہو سیر ان کے رب اللہ جڑا ہے نہ کرے سی غیرت دا رہے ہو چند سیڑھیاں باقیاں نے یہی چھوٹے شراب دے سر تو حق چاہے سید بیٹھے ہو